وما علينا إلا البلاغ المبين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ بإذن اللہ تعالی آج سورہ یاسین کی ابتدا کریں گے ہم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. شروع کرتے ہیں سورہ یاسین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. یاسین, یاسین حروف مقطعات میں سے ہے. یاسین کے بارے میں کئی آراء موجود ہیں. اس نام کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ قرآن کے ناموں میں سے ایک نام ہے. یہ بھی رائے موجود ہے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں میں سے ایک نام ہے, لیکن راجِ قول اس کا یہی ہے کہ یہ حروف مقطعات میں سے ہے اور اس کے اصل معنی اللہ رب العزت ہی جانتے ہیں. آگے کیا بات ہو رہی ہے آیت نمبر دو میں؟ اللہ رب العزت فرماتے ہیں والقرآن الحکیم. واو قسمیہ ہے, یہاں قسم کھا رہے ہیں اللہ رب العزت کس کی؟ قرآن کی. اور قرآن کون سا؟ حکمت والا. اللہ رب العزت قسم کھا کے فرما رہے ہیں کہ قسم ہے قرآن کی جو حکمت والا ہے. اب یہ حکیم کے جو معنی ہے اس میں کیا کیا کور ہو جاتا ہے؟ ایک تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ قرآن حکمت سے بھرپور ہے, ہر بات اس میں نپی تلی ہے, کوئی فالتو بات نہیں ہے, قرآن عقل کے مطابق ہے. دوسرے اس لفظ میں معنی آتے ہیں کہ یہ فیصلہ کن کتاب ہے, یہ فیصلہ کرنے والی کتاب ہے, اچھے اور برے میں فرق کرنے والی کتاب ہے. اور تیسرے معنی اس میں آتے ہیں کہ اس کی آیات محکم ہیں, مضبوط بنائی گئی ہیں, یعنی کم معنوں میں زیادہ بات بتائی گئی ہے, کم الفاظ میں زیادہ معنی ہیں اور جتنے معنی ہیں اس میں بات کہیں زیادہ بتائی گئی ہے. اس میں مضبوط باتیں ہیں, اس میں کوئی باہمی اختلاف نہیں ہے. تو یہ حکیم میں یہ سارے معنی کور ہوتے ہیں. قسم کھا کے کیا بات کی جا رہی ہے؟ انک, بے شک آپ. آپ کون؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. لمن المرسلین, البتہ رسولوں میں سے ہیں. اب دیکھیے واو قسم کس لیے کھائی جاتی ہے؟ تاکید کے لیے. انا جو ہے یہ بھی تاکیدی ہے کہ بے شک آپ, اور یہ جو لام لگا ہوا ہے نا جس پہ زبر ہے, یہ بھی تاکید کے لیے عربی زبان میں استعمال کیا جاتا ہے, یعنی تیسری تاکید. تو تین تاکید نظر آتی ہیں, تین زور ان کلمات میں پیدا کیے گئے واو قسمیہ سے, انا سے اور لام زبر لا سے. لام تاکید کہتے ہیں اس کو لغت میں. والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. تو قسم یہ کھائی جا رہی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کس میں سے ہیں؟ مرسلین میں سے ہیں, رسولوں میں سے ہیں. اچھا, اب یہ بات کیوں کی جا رہی ہے؟ اصل میں اہل مکہ کا کہنا یہ تھا کہ اگر ہم میں کوئی پیغمبر آ جائے تو ہم سب سے زیادہ ہدایت یافتہ ہوں گے. لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو انہوں نے انکار کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو ان کے اسپیشلی قسم کھا کر یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ یہ دیکھو تم نبی کی طلب رکھتے تھے اور تمہارے دعوے تھے کہ جب آئے گا کوئی نبی تو ہم سب سے زیادہ ہدایت یافتہ ہوں گے, تو یہ تم میں محمد آ گیا. اور قسمیں کھا کے بتایا جا رہا ہے, تاکید کے ساتھ بتایا جا رہا ہے کہ محمد نہ صرف رسولوں میں سے ہے بلکہ اور کیا ہے؟ دیکھیے لام زبر لا لگا ہوا ہے, اس کا مطلب ہے بات ابھی کنٹینیو ہے. تو اللہ رب العزت مزید بتا رہے ہیں کہ نہ صرف رسولوں میں سے مگر ساتھ ساتھ کیا ہے؟ اعلیٰ, اوپر. صراط مستقیم, سیدھے راستے پر بھی ہے, یعنی یہ محمد تمہیں جو بات بتائے گا یہ سچی بات بتائے گا, سیدھی بات بتائے گا. کیوں؟ کیونکہ یہ خود سیدھے راستے پر ہے. تو مستقیم کا لفظ جو ہے نا, یہ مستقیم تو ہم ویسے سیدھا اس کے معنی سیدھا لیتے ہیں, لیکن دیکھیے ہم کہتے ہیں نا قم بإذن اللہ, اللہ کے اذن سے کھڑا ہو جا, قیام کہتے ہیں, قائم ہونا کہتے ہیں, یعنی کھڑا ہونا, جمع ہونا, درست ہونا. تو یہ مستقیم میں یہ سارے معنی کور ہوتے ہیں. تو اللہ رب العزت چار, تین تاکید تو ہمیں نظر آتی ہے, اس میں چوتھی تاکید بھی موجود ہے, اور وہ کون سی ہے کہ قسم کون کھا رہا ہے؟ اللہ رب العزت قسم کھا رہے ہیں. تو چار تاکیدیں ہیں, اور اس کے بعد یہ بتایا جا رہا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسولوں میں سے ہے, یعنی سچے رسول ہے اور سیدھے راستے پہ ہیں. اچھا, یہ دونوں چیزیں کیوں ضروری ہیں کہ نبی کے بارے میں یہ یقین دلانا کہ ہاں وہ اللہ کی جانب سے بھیجا ہوا ہے,
اور جو وہ بات کرتا ہے، جو وہ کلام لے کر آتا ہے، دیکھیے اگر سیدھے راستے میں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرف ہماری رہنمائی کی؟ قرآن کی طرف. تو جو وہ کلام لے کر آیا ہے، جو اس پر وحی آتی ہے، وہ اللہ کی طرف سے ہے. ان دونوں باتوں پر یقین دلانا اس لیے ضروری ہے کہ سارے کے سارے مذہب کا دار و مدار اسی پر ہے. کوئی شخص اگر قرآن کو غلط سمجھے گا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر شک کرے گا، تو سیدھی سی بات ہے کہ وہ کیسے پھر ایک سچا اور پکا مسلمان بن سکتا ہے. ہمارے ایمان کمزور ہی اسی لیے ہیں کہ ہم نے قرآن کو ڈیٹیل میں نہیں پڑھا، سمجھ کر نہیں پڑھا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جاننے کی کوشش نہیں کی. اکثر کے دل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے خالی ہے. تو ان دونوں چیزوں کا یقین دلانا بڑا ہی ضروری ہے، کیونکہ یہ مکی سورہ ہے، مکہ میں نازل ہوئی. یہ اوپر مینشن ہوا ہے سورۃ یاسین مکیہ، مکے میں نازل ہوئی. تو وہاں وہ سامنے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے ان میں، ان کو سامنے سامنے بتایا جا رہا ہے، اور اب ہمارے لیے کہیں زیادہ اہم ہو گیا، کیونکہ ہمارے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان موجود نہیں ہے، ان کی موجودگی سنت سے ہے. تو قرآن اور سنت کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے. یہ تو بڑی امپورٹنٹ بات ایک ہمیں سمجھ آئی. دوسری بات ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جاننا چاہتا ہے وہ بھی قرآن ہی پڑھے. اگر کسی کے دل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی شک ہے تو وہ قرآن پڑھے، کیونکہ قرآن ہی وہ واحد کتاب ہے جو نہایت ہی مضبوطی کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے رسول ہونے پر دلالت کرتی ہے. یہ ایک جگہ نہیں ہے جہاں اس طرح کی آیات آئی ہیں، بہت سی مکی صورتیں ایسی ہیں جن کی ابتدا اسی طرح سے ہوئی کہ یا تو قرآن کو اللہ کی کتاب ثابت کیا گیا مختلف تاکیدوں کے ساتھ، یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سچا رسول ثابت کیا گیا. تو جس کو شک ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر یا ان کی رسالت پر، تو وہ کیا کرے، وہ قرآن سے جڑے. تو قرآن نہ صرف ہمارے لیے راہ ہدایت ہے، ہماری اپنی زندگی کے مسائل کا حل ہمیں بتاتا ہے اور ہمارے سامنے ہر چیز کو کھول کے رکھتا ہے، بلکہ ہمارے شکوک و شبہات کو بھی دور کرتا ہے. تو اللہ رب العزت ہمیں قرآن سے جوڑے. ایک بہت ہی پیاری آیت ہے سورہ شورا میں، بہت ہی پیاری آیت ہے، بہت محبت نظر آتی ہے اس میں اللہ رب العزت کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. وہ آیت میں ضرور آپ کو سناؤں گی اور اس کے بعد ہم آج کا لیکچر ختم کریں گے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں، وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ صِرَاطِ الَّذِي لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ أَلَا إِلَى اللَّهِ تَصِيرُ الْأُمُورُ وَإِنَّكَ اور بے شک آپ، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرما رہے ہیں اللہ رب العزت کہ اے محمد بے شک آپ، لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اے محمد آپ سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرتے ہیں، اس اللہ کے راستے کی طرف کہ جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے اسی کا ہے. خبردار رہو، اللہ کے کیا معنی ہوتے ہیں، خبردار رہو، سب کام اللہ ہی کی طرف لوٹتے ہیں اور اللہ رب العزت ان کا فیصلہ کریں گے بے شک. تو یہ اتنی خوبصورت سورہ شورا کی آیات ہیں، اور ایسی کافی آیات قرآن میں موجود ہیں. تو اللہ رب العزت ہمیں قرآن سے جوڑے، قرآن سمجھنے والا اور اس پر عمل کرنے والا بنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.